بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آم آپ کو صحت مند بناتی ہے۔ ایک پاؤ آم کا تازہ میٹھا رس، 50 گرام دودھ اور ایک چائے کا چمچ ادرک کا رس، ان سب کو اچھی طرح ملا کر پینے سے دماغی کمزوری، دائمی سر درد، آنکھوں کے سامنے اندھیرے آنے کی شکایت سے دور ہو جاتی ہے۔